الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وكفرهم تكفيرا. سورة آل عمران کی تفسیر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ بن رہی ہے. یہ اس سلسلے کی چوتھی تقریر ہے اور جن مسائل پر اب تک گفتگو ہو چکی وہ مسائل تمام آپ کے حافظے میں محفوظ ہیں. ذرا ایک مرتبہ قریب آ جائیے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ پورا زیادہ تر نصرانیت اور یہودیت کے اثرات سے بحث کر رہا ہے. کیونکہ خصوصیت کے ساتھ مریم کے والد کا نام عمران ہے اس لیے عیسیٰ کے متعلق یا موسیٰ کے متعلق جو بھی گفتگو ہوگی وہ آل عمران کے عنوان سے ہوگی. کیونکہ موسیٰ کے والد کا نام بھی عمران ہے اس لیے اس سورے کو جو نام دیا گیا وہ نام نہایت موضوع تھا. سورے کو جس طرح سے شروع کیا گیا وہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والوں کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیه وانزل التوراۃ والانجیل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآیات الله لهم عذاب شديد والله عزیز ذو انتقام. ہم یہاں تک پہنچ چکے تھے. ظاہر ترجمہ ان آیات کا یہ ہے الف لام میم حروف مقطعات سے ہے کہ جن کے مفاہیم کو سوا وحی ربانی کے کسی اور ذریعے سے نہیں سمجھا جا سکتا
اللہ مستدن اے جمی صفات جلال و جمال ہے، صفت قیومیت ان میں اسماء اضافی ہے، جس کے معنی یہ ہے کہ ایجاد و تدبیر پر اتم اقنام، قیوم میں نے ایجاد کرنے والا، خلق کرنے والا، پھر تدبیر کرنے والا، اس کی نگرانی کرنے والا مخلوق کی، یہاں تک کہ مخلوق درجہ کمال پر پہنچ جائے، وہ حی ہے، قیوم ہے. قیومیت ہی کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ کتاب نازل ہو تاکہ نوع انسانی کی تربیت ہو. نزل علیک الکتاب بالحق، اور وہ کتاب جو تصدیق کرے گزشتہ کتابوں کی. اور اس لیے کہ ہم نے جیسے کتاب کو نازل کیا، اسی طرح تورات کو بھی نازل کیا، انجیل کو بھی نازل کیا، اور اسی طرح فرقان کو نازل کر رہے ہیں، اور یہ ہدایت ہی کے لیے ہے. ہدن للناس، وہ لوگ جو آیات الہی کی تکفیر کرتے ہیں ان کے لیے عذاب شدید ہے، ان کو نقصان پہنچے گا، وہ آخرت کے منتظر نہ رہے کہ وہاں عذاب ہوگا، دنیا ہی میں عذاب ہوگا. اور اس کے متعلق کل گفتگو کی جا چکی ہے کہ انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا، ہم کسی کو مال دیتے ہیں، کسی کو اولاد دیتے ہیں، اور اے رسول تم تعجب نہ کرو کہ کسی کو بہت مال دے دیا، کسی کو بہت سی اولاد دے دی. سورہ توبہ میں ارشاد ہوا کہ ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ کسی کو مال دے کے عذاب کریں، کسی کو اولاد دے کے عذاب کریں. انما یرید اللہ ان یعذبہما بہا بہی فی الدنیا، ہم دنیا میں عذاب کریں. وہ تضحک انفسہم وہم کافرون، اور ان کے نفوس اٹھاؤ جائیں گے اس حالت میں کہ وہ کفر کی موت مر رہے ہوں گے. اور پھر یہ نہیں جانتے کہ ہو الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء، وہ وہی ہے جو تمہاری صورت گری کرتا ہے ارحام میں جس طرح پہ چاہتا ہے. کوئی اور قوت نہیں ہے، کوئی اور طاقت نہیں ہے. ہم حیات دیتے ہیں، حیات کا نقشہ بھی بناتے ہیں، جس کو بنانا چاہتے ہیں اس کے لیے ایک صورت بھی مقرر کرتے ہیں. ہم ابن ابی الاوجا مشہور دہریہ ہے، دور صادق حاضر ہوا خدمت کے بعد سعادت حضرت جعفر ابن محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا تو نے اپنے آپ کو خلق کیا ہے؟ کہا نہیں. کس نے قلق کیا؟ اور کیا دہر ارشاد فرمایا ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچ، اگر تو اپنے آپ کو قلق کرتا تو کس صورت کو پسند کرتا؟ اگر تو اپنے آپ کو قلق کرتا تو تیری کیا پلاننگ ہوتی، کیا نقشہ پسند کرتا، کون سا چہرہ پسند کرتا، آنکھیں کہاں ہوتی، ناک کہاں ہوتی، دہن کہاں ہوتا، گلا کہاں ہوتا، سینہ کہاں ہوتا، کون سے عضو کے لیے کون سی جگہ کو تو مناسب سمجھتا. دیر تک سرنگو ہونے کے بعد کہا اس سے بہتر کوئی اور صورت سمجھ میں نہیں آتی جس صورت کے خلاف پیدا کیا گیا. هو الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء، وہی صورتیں عطا کرتا ہے ارحام میں جس طرح سے چاہتا ہے. اتنے مجبور ہو
اتنے کمزور ہو کہ اپنی صورت گری بھی تم خود نہیں کر سکتے، اس کے باوجود جب ہم تمہاری تربیت پر آتے ہیں تو ہماری تربیت سے انکار کرتے ہو، آیات الہی کی تکفیر کرتے ہو، انبیاء کی توہین کرتے ہو، اور پھر تم یہ چاہتے ہو کہ ہدایت تمہارے لیے تمہاری اپنی فکر کی پابند رہے، تو جس راستے پر تم چلنا چاہو وہی راہ ہدایت قرار پائے، ایسا نہیں ہو سکتا. لا الہ الا هو العزیز الحکیم، نہیں ہے کوئی قابل پرستش مگر وہی غالب جو حکمت والا ہے، جو حکمت والا ہے. اسی کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ تمہاری تربیت ہو، تمہاری تربیت کے لیے جیسے زمین زرخیز ہے، جیسے کہ ہوائیں چلتی ہیں، جیسے کہ ابر برستا ہے، جیسے کہ موسم میں تبدیلیاں ہوتی ہیں، جیسے کہ رات اور دن میں اختلاف ہے، بالکل اسی طرح سے تمہاری تربیت کے لیے یہ ضروری ہے کہ عالم تسمی کے واسطے کچھ انبیاء ہیں، قوم کی اور انسانیت کی تکنے کے لیے، اس کی بہولت کے لیے، اس کی جوانی کے لیے، اس کے کمال کے لیے انبیاء آتے رہے. جیسے کہ تمہارا رزق جسمانی ہے، اسی طرح سے تم کو رزق روحانی بھی پہنچتا رہے. اور یہ ایک سلسلہ ہے ہماری تربیت کا. لا نفرق بین احد منہم، ہم انبیاء میں سے کسی میں فرق نہیں کرتے ہیں، ہم کسی کے متعلق یہ نہیں کہتے کہ ان کا راستہ کچھ اور تھا، ان کا راستہ کچھ اور تھا. اسی طرح سے تورات و زبور و انجیل جو اپنی اصلی حالت میں نازل ہوئی ہے وہ سب تربیت الہی کی بنا پر ہے، اور سب کے حقائق ایک ہے، سب کی نظر ایک مقصد پر ہے. ممکن ہے کہ آج ان کی صورتیں مست ہو چکی ہوں، ممکن ہے کہ آج وہ بظاہر ان حالتوں پر نہ ہو کہ جو ان کی اصلی اور اوریجنل حالتیں تھیں، لیکن یہ یاد رکھو یہ سلسلہ ہے کہ جس سلسلے کو ہم سلسلہ تربیت کہتے ہیں وہ عزیز حکیم ہے. ہو الذی، اب جو تقریر شروع ہوتی ہے، ہو الذی انزل علیکم الکتاب، وہ جس نے انزل علیکم الکتاب، جس نے تجھ پر کتاب کو نازل کیا. منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب، وہ اخرى متشابہات، اس میں آیتیں ہیں، کچھ آیتیں ہیں قطعی یقینی ڈیسائسو، اور وہی ہے جان کتاب، روح کتاب، اصل کتاب، حقیقت کتاب، وہ اخرى متشابہات. اور کچھ آیتیں ہیں ایلیگوریکل، ڈیوبیس، ایمبیگوس، جس میں شبہ پیدا ہوگا. انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب، وہ اکر متشابہات، کچھ آیتیں محکم ہیں، کچھ آیتیں متشابہ ہیں. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، مگر جن کے دلوں میں کجی ہے، مگر جو تربیت سے فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں، جو توہین انبیاء پر مائل ہیں، جنہوں نے تحریف کتب پر کمر باندھ لی ہے، جو آیتوں کو ایک مقام سے دوسرے مقام پر منتقل کرنے سے عادی رہے تورات انجیل. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ، تو وہ متشابہ کی پیروی کرتے ہیں، جہاں شک پیدا ہوتا ہے اس کی پیروی کرتے ہیں، وہ فتنہ چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو تاویل کر رہے ہیں قرآن کی. وہ اطلاع امت چاہتے ہیں، وہ امت کو حیران کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تو تاویل کر رہے ہیں قرآن کی. وہ ما یعلم و تاویل ہی
الا اللہ والراسخون فی العلم، اور اس کی تعریف کوئی نہیں جانتا بجز اللہ کے اور راسخون فی العلم کے. یقولون آمنا به کل من عند ربنا، اور راسخون فی العلم وہ ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لائے، سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، محکم بھی اللہ کی طرف سے ہے، متشابہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. وہ مان کرو اللہ علم الباب، اور اس سے نصیحت نہیں پاتے نہیں پاتے مگر وہ جو صاحبان عقل ہیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. پروردگار ہمارے دلوں میں ہدایت کے بعد کجی نہ پیدا کر، پروردگار ہمارے دلوں کو محکم کا پابند بنا دینے کے بعد متشابہ کا راغب ہونے والا نہ بنا کہ ہم متشابہ میں جا کے الجھ جائیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، اور ہم کو عطا کر اپنی طرف سے رحمت، انك انت الوهاب، تو بہترین عطا کرنے والا ہے. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، پروردگار تو ایک دن ساری انسانیت کو جمع کرنے والا ہے، تو سب کو ایک دن اکٹھا کرنے والا ہے. وہاں بڑے بڑے رسوا ہونے والے ہیں، وہاں سب کی حقیقتیں کھلنے والی ہیں، وہاں ہر ایک اپنی اصلیت کو ظاہر کرنے والا ہے. پروردگار ایک دن عزت رکھ لے، ان اللہ لا یخلف المیعاد، اور خداوند علی اعلی کبھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. صلوات اس مقام پر ہم نے اب سلسلے آیات کو پہنچا دیا، اب اس وقت گفتگو تفصیل پہ ہو. ہمیشہ یاد رکھیے بظاہر قرآن مجید کنٹینیوس نہیں معلوم ہوتا ہے، مسلسل نہیں معلوم ہوتا ہے، مگر جیسے جیسے آپ غور کریں گے پتا چلے گا کہ یہ ایک اعجاز ہے کہ آیت سے آیت منسلک ہے، یہ اعجاز ہے کہ آیت سے آیت کڑی کی طرح، زنجیر کی کڑیوں کی طرح رشتہ رکھتی ہے، تعلق رکھتی ہے. بہرحال جب کبھی ہم کو غور کرنے کا موقع ملا پتا چلا کہ کوئی آیت ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے. انگریز مستشرقین نے بہت کچھ یہ سمجھانے کی کوشش کی، اور ان کے انفلوئنس میں آ کر بعض مسلمانوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ قرآن میں کنٹینیوٹی آف تھاٹ نہیں ہے، کنٹینیوٹی آف ایکسپریشن نہیں ہے، نہ فکر میں تسلسل ہے نہ اس کے اظہار مدعا میں تسلسل ہے. مگر یہ غلط ہے. میں آل عمران سے گفتگو کر رہا تھا، دیکھ رہا ہوں الف لام میم سے لے کے اتنا مسلسل ہے سورہ، برات استحلال کے ساتھ ہے، یعنی پہلے ہی مرتبہ گیا پہلی آیت پڑھنے سے پتا چلتا ہے کہ اب تصنیف کی رد ہونے والی ہے، اب تکفیر کی رد ہونے والی ہے، اور پھر اس کے بعد انبیاء کا تذکرہ آتا ہے، ان کی کنٹینیوٹی آف تھاٹ کو بیان کیا جاتا ہے کہ سب انبیاء ہماری تدبیر کے ساتھ آئے، ہم انسانیت کی ترقی چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ انسانیت ایک راستے پر آگے بڑھ جائے. تو یہ بتلاتے ہوئے جب تورات کا، زبور کا، انجیل کا، قرآن کا تذکرہ کیا تو یہ بتلایا کہ یہ کتاب تو تصدیق کرتی ہے، یہ کتاب تصدیق کرتی ہے تورات کی، زبور کی، انجیل کی تصدیق کرتی ہے، مصدقاً لما بین یدی. تو اب آپ سمجھ گئے ہمارے پاس یہ انبیاء کا گروہ وہ ہوتا ہے جو نبی کی شکایت نہیں کرتا، نبی کی برائی نہیں کرتا، جانے والے نبی کے متعلق آنے والا نبی اپنے شبہات نہیں بیان کرتا کہ انہوں نے وہاں غلطی کی تھی ہم اصلاح کر رہے ہیں، ان سے وہاں کوتاہی ہو گئی تھی ہم اس کو درست کر رہے ہیں. کبھی انبیاء کے گروہ میں ایسا نہیں ہوتا ہے کہ نبی کی برائی کرے یا نبوت کا کام چھین لیا جائے، کسی دوسرے کو دے دیا جائے کہ تم برابر ادا نہیں کر سکے سارے تبلیغ کو، اس لیے دوسرے کو نبی بناتے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ نبوت وقتی ہو، زمانی ہو، مکانی ہو، 20 برس کے لیے نبی تھے بعد میں ریٹائر کر دیے گئے. نبوت وہ عہدہ جلیلہ ہے کہ من المہد الی اللہد دہوارے سے لے کر قبر تک وہ نبی ہوتا ہے، اور قیامت تک اس کا نام رہ جاتا ہے سلسلہ اساتذہ میں.
اساتذہ کے سلسلے میں رہ جاتا ہے، سلسلے انبیاء میں رہ جاتا ہے. یہ عام طور کے عہدے نہیں ہے کہ ایک عہدیدار نے دوسرے عہدیدار کی مذمت کی، ایک عہدیدار نے دوسرے عہدیدار کی برائی کی. نبوت وہ عہدہ جلیلہ ہے جہاں ہر نبی دوسرے نبی کی عزت کا خیال رکھتا ہے. اس واسطے جو سلسلہ انبیاء میں آتے ہیں وہ انبیاء کی عصمت کا خیال رکھتے ہیں، جو انبیاء کے سلسلے سے نہیں آتے وہ گھرانے انبیاء کو معصوم نہیں سمجھتے ہیں. جو انبیاء کے گھرانے میں آتے ہیں وہ عصمت انبیاء کا خیال رکھتے ہیں. اس لیے میں نے دوسری تقریر میں عرض کیا تھا کہ امیر المومنین نے کوفے کے منبر پر کہا کہ اگر کوئی تورات کا حوالہ دے کے اوریا کی بیوی کا تذکرہ کرے اور اس کے ساتھ داؤد کا تذکرہ کرے تو میں اس کو 80 کوڑوں کی سزا دوں گا، 80 تازیانے اس پر لگواؤں گا. اس لیے کہ جو کوئی توہین کرے کسی نبی کی، شرع مقدس میں یہ سزا میں تجویز کرتا ہوں. آپ کو تعجب ہوگا تمام فقہاء اسلام نے امیر المومنین کے اس حکم کے بعد ایک بات بڑھا دیا فقہ میں کہ اگر کوئی نبی کی توہین کرے تو اس کو 80 تازیانے مارے جائیں. یہ کیوں ہوا؟ فقط اس لیے ہوا کہ گھرانہ ایک ہے، تعلق ایک ہے، نوبت ایک ہے، اپنے گھر کی بات کچھ اور ہوتی ہے. احساس ہوتا ہے کہ نہیں، یہ انبیاء کی کوئی توہین نہ کرے. اس لیے تصدیق کرنے والے ہیں، یہ بتلانے والے ہیں کہ یہ سب سچے تھے، یہ سب سچے تھے. اور یہی ہدایت کی گئی مسلمانوں کو کہ انبیاء کو مانو، جو چیز تم پر نازل ہوئی اس کو مانو، جو تم سے پہلے نازل کی گئی ہیں کتابیں ان کو مانو، اپنے نبی کو مانو، دوسرے انبیاء کو مانو. لا نفرق بین احد منہم، ہم کسی میں فرق نہیں کرتے، کسی میں فرق نہیں کرتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سلسلہ حیات اور کاروان حیات آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. جیسا کہ کل میں نے عرض کیا، کہیں انسانیت کی تفلی ہے، کہیں انسانیت کا لڑکپن ہے، کہیں انسانیت کی جوانی ہے، کہیں انسانیت کا کمال ہے. جب کمال کی منزل آتی ہے تو استاد پیچھے ہٹتا ہے تاکہ انسانیت اجتہاد کی طرف آگے بڑھ جائے، تاکہ انسانیت خود جدوجہد کرے، تاکہ انسانیت خود کثیر بنے، اپنی فکر کو کمال کی منزل پر پہنچائے. غور کرے، معلوم کرے. اس غور و فکر کے لیے یہ قرآن موجود ہے جس میں آیات محکمات بھی ہیں، آیات متشابہات بھی ہیں. متشابہ وہ ہے کہ جس میں شبہ کی گنجائش ہے، متشابہ وہ ہے جس کے کئی معنی نکلتے ہیں، محکم وہ ہے کہ جس کے معنی واضح ہیں. محکم وہ ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، ڈیسائسو، یعنی جہاں ڈسیشن لے لیا جائے کہ یہی فیصلہ ہے، یہی قطعی ہے. متشابہ وہ ہے کہ نہ فیصلہ بظاہر نہ معلوم ہو، بلکہ کئی صورتیں نظر آئیں، کچھ یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو جب فکر انسانی اپنے کمال پر جاتی ہے تو اس کے لیے آہستہ آہستہ ہر متشابہ محکم ہوتا چلا جاتا ہے، ہر متشابہ محکم ہوتا چلا جاتا ہے. اور جب فکر انسان درجہ کمال پر پہنچ جائے گی تو متشابہات محکمات بن جائیں گے. یہی ہے قرآن کا معجزہ. اگر قرآن میں متشابہات نہ ہوتے تو قرآن کا اعجاز باقی نہیں رہتا. متشابہات نے قرآن کے اعجاز کو باقی رکھ لیا ہے. یہ متشابہ ہے، یہ متشابہ ہے کہ آدم سے کہا گیا کہ درخت کے قریب نہ جانا، آدم گئے. یہ متشابہ ہے کہ ملائکہ نے اعتراض کیا کہ ہم تسبیح و تقدیس کر سکتے ہیں. یہ متشابہ ہے کہ نوح نے قوم کے لیے بدعا کی. یہ متشابہ ہے کہ ابراہیم نے کہا، پوچھو اس سے کہ کس نے بتوں کو توڑا ہے، ذرا حالے کہ خود ابراہیم نے توڑا تھا. یہ متشابہات قرآن ہے جہاں بتلایا جائے کہ خدا کو ہاتھ ہے، خدا کو آنکھ ہے، خدا کے لیے سر ہے، خدا کے لیے نفس ہے، خدا کے لیے پہلو ہے. یہ متشابہات ہے. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، جن کے دلوں میں کجی ہے وہ ان متشابہات کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ متشابہ محکم کیسے بن سکتا ہے، وہ تو متشابہ کے حجت کیے چلے جا رہے ہیں. مسلسل بحث ہے کہ خدا کا ایک مکان ہے،
بہت اوپر ہے، بہت بلندی پر ہے، اس پہ بڑے بڑے حراس ہیں، یعنی نگرانی کرنے والے ہیں، بڑے بڑے نگہبان ہیں، بڑا دربار ہے، عرش پر بیٹھتا ہے، عرش کا مکین ہے، اس کا تخت جواہردار ہے، اس کا تاج مکلل ہے، اس کے سامنے ملائکہ دست بستہ کھڑے ہوتے ہیں، کسی ملک کو جب حکم ہوتا ہے تو وہ دوڑ کے کسی بندے کی مدد کرتا ہے، کسی ملک کو جب حکم ہوتا ہے تو وہ پانی برسا دیتا ہے، کسی ملک کو جب حکم ہوتا ہے تو وہ ہواؤں کو چلا دیتا ہے، وہ کہیں ہے دنیا کہیں ہے، فقط ایک متشابہ پر الرحمن علی العرش استوا، رحمان عرش سے مستوی ہو گیا، اس ایک متشابہ میں اس کے لیے مکان کو بھی ثابت کیا، زمان کو بھی ثابت کیا، تخت کو بھی ثابت کیا، بیٹھنے کی جگہ کو بھی ثابت کیا، اس لیے جو راسخون فی العلم ہے وہ بتلاتے ہیں کہ جب تک کہ متشابہ کو محکم پہ نہ عرض کیا جائے اس وقت تک قرآن سمجھ میں نہیں آتا، متشابہ کوئی آیت آئے تو متشابہ کو محکم پاس کرو، قرآن میں سچ ہے، یہ ہے یَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ، خدا کا ہاتھ سب کے ہاتھوں پر ہے، قرآن میں موجود ہے، اَن تَقُولَ نَفْسٌ يَا حَسْرَتَا عَلَى مَا فَرَّطْتُ فِي جَنْبِ اللَّهِ، نفس انسانی کہے گا کہ میں خدا کے پہلو میں کوتاہی کر رہا تھا، قرآن میں یہ موجود ہے، كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ، تیرے رب نے اپنے نفس پر رحمت کو واجب کر لیا، قرآن میں نفس خدا کا ذکر ہے، دست خدا کا ذکر ہے، عین خدا کا ذکر ہے، پہلو خدا کا ذکر ہے، یہ متشابہات ہیں، مگر جب ان متشابہات کو محکم پار کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، تو اس وقت پتا چلے گا کہ متشابہ محکم کے آئینے میں آ کر بتلائے گا کہ ہاتھ کے معنی قدرت کے ہیں، آنکھ کے معنی نظارت کے ہیں، پہلو کے معنی صلاحیت کے ہیں، نفس کے معنی رحمت مطلق کے ہے، عرش کے معنی علم مطلق کے ہیں، جو چیزیں اس وقت سمجھ میں آئیں گی جبکہ آپ متشابہ کو محکم پہ عرض کریں، مگر جہاں دل میں کجی ہے وہاں انسان متشابہ کی طرف جاتا ہے، بھئی یہ تو آیت موجود ہے، یہ تو آیت موجود ہے، میں آداب ممبر کا بہت زیادہ خیال کرتا ہوں، ظاہر ہے کہ اگر ممبر کا احترام نہ ہو تو پھر اس سے زیادہ کوئی بولنے والے کی کوتاہی نہیں ہوگی، ورنہ وہ تمام آیتیں آپ کے سامنے پڑھی جا سکتی تھیں کہ جن آیتوں سے آج کی دنیا میں عجیب عجیب معنی لیے گئے اور اس تشابہ سے فائدہ اٹھایا گیا، تشابہ سے فائدہ اٹھایا گیا، اور اپنے ہر گناہ پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی گئی، چونکہ ادب اور احترام مانے ہے، اس لیے بہت ہی گری ہوئی مثالوں کو چھوڑ کر چند ضروری اور کام کی باتیں، جیسے کہ ابھی یہ کتاب شائع ہوئی تھی ایک یا دو برس پہلے، اور جس کا نام تھا حلال و حرام، اور یہ کتاب ریلوے کے ہر بک اسٹال پر آج بھی ملتی ہے، اس تمہید کے ساتھ کہ اس کی اصلی قیمت 5.5 روپے ہے، مگر ہم عوام کے فائدے کے لیے 2.5 روپے میں بیچ رہے ہیں، اس تمہید کے ساتھ اس کتاب کو فروخت کیا جا رہا ہے، اس نے یہ بتلایا کہ اسلام میں نہ کوئی حلال ہے نہ کوئی حرام ہے، سب کے لیے جتنی چیزیں پیش کی گئیں غلط ہیں، ہر چیز انسان کے لیے جائز ہے، لفظ حلال کو پیش کر کے حرمت کے پہلو کو بتلانا غلط ہے، چنانچہ جب انہوں نے گفتگو شروع کی تو شراب سے گفتگو شروع کی، کا جو سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے شراب پہ دیا جاتا ہے، انہوں نے ثابت کیا کہ شراب کے متعلق قرآن مجید نے جو کہا وہ یہ کہا، وہ یہ کہا کہ اس میں کچھ فائدہ بھی ہے کچھ نقصان بھی ہے، اور اس کا نقصان اس کے فائدے سے زیادہ ہے، تو مطلب یہ کہ جو جہاں تک فائدہ اٹھانا چاہے اور نقصان سے بچنا چاہے
اس کے لیے شراب جائز ہے. صرف اتنا حکم دیا ہے قرآن نے کہ جب نماز پڑھو تو اس وقت شراب نہ پیو. لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے نزدیک مت جاؤ جب تم حالت سکر میں ہو, تو نماز کے علاوہ جب چاہو پی سکتے ہو, صرف نماز کے عالم میں شراب نہ پیو. اس طرح زیب تمام متشابہات کو لا کے سامنے رکھ دیا. کتے کی طہارت کی گفتگو ہے, لحم خنزیر کی گفتگو ہے, اور جتنے آپ کے پاس کے مناہی ہیں ان سب سے بحث کی اور کہا کہ ساری چیزیں قرآن سے کہیں ثابت نہیں ہیں, کیوں متشابہات کے سامنے لا کے ڈال دیا. تو یہ کوشش آج کی نہیں ہے, آج سے بہت پہلے جب بادشاہ جابر ہوا کرتے تھے, مستبد ہوا کرتے تھے اور مسلمان ہوتے تھے, تو ان کی عادتوں کو دیکھ کر ان کے دور کے علماء ان کو خوش کرنے کے لیے متشابہات کہتے تھے کہ حضور اس طرح سے یہ بھی جائز ہے, یہ بھی جائز ہے, یہ بھی جائز ہے, یہ آپ کا عمل جائز ہے. وہ سلسلہ آج تک باقی ہے اور وہ سلسلہ قیامت تک رہے گا. کل میں گفتگو کر چکا ہوں کہ اگر انبیاء کا سلسلہ ایک ہو سکتا ہے تو انبیاء کے مخالفین کا سلسلہ بھی ایک ہی ہوتا ہے. وہ فرعون و نمرود کے زمانے میں رہے یا آج رہے یا قیامت تک رہے, بہرحال اس میں کوئی کمی نہیں ہوتی. تو متشابہات کے متعلق ہمیشہ یاد رکھنے کی کوشش کیجیے کہ قرآن مجید میں اکثر و بیشتر قصص, اکثر و بیشتر واقعات, اکثر و بیشتر احکام یہ سب متشابہ ہیں, یعنی جس کے کئی پہلو ہیں, جس کے کئی پہلو ہیں, اور یہی تشابہ, یہی اس میں شبہ کا پیدا ہونا اس کی زندگی کی دلیل ہے, اس کی حیات کی دلیل ہے. اگر ساری چیزیں, ساری چیزیں تورات و انجیل کی طرف سے یا رامائن و مہابھارت کی طرف سے کھلی کھلی ہو جاتی تو ہر کس و ناقص کے لیے یہ آسان تھا کہ قرآن نے یہ کہا, قرآن نے یہ کہا اور آپ کو یہ کرنا چاہیے, اور پھر اس میں ترقی کا کوئی امکان نہیں تھا, اجتہاد کے لیے کوئی سرمایہ نہیں تھا. متشابہات نے اجتہاد کے لیے سرمایہ پیدا کر دیا, بہت غور سے سنیے, اور اس کے بعد ایک راہ کھول دی کہ دیکھو ہر علم جس طرح سے ایک علیحدہ حد رکھتا ہے, اسی طرح سے علم الہی بھی ایک حدود رکھتا ہے, چند حدود رکھتا ہے. جیسے میڈیسن ہے, جیسے بایولوجی ہے, جیسے جیوگرافی ہے, جیسے علم تاریخ ہے اور علوم ہے, ان سب کے لیے کچھ پڑھنے کی ضرورت ہوتی ہے, کچھ محنت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے کوالیفیکیشنز ہوتے ہیں, اس میں کمال ہوتا ہے. بالکل اسی طرح الہیات میں بھی کچھ پڑھنے کی ضرورت ہے, کچھ حاصل کرنے کی ضرورت ہے, کچھ کمال تک پہنچنے کی ضرورت ہے, اور وہ کمال جب تک نہ ملے ہر محکم متشابہ نظر آئے گا. گفتگو ذرا سی بلند ہو رہی ہے. ابھی میں نے کہا کہ اللہ الصمد, اب صمد کے کئی معنی. ایک معنی صمد کے یہ ہے کہ جس میں شگاف نہ ہو, ایک معنی سمجھ کے لیے لاجوف فیہ, اس میں سے کچھ نظر نہ آئے, ایک معنی سمجھ کے یہ ہے غنی عن الکل, جو سب سے غنی ہو, ایک معنی سمجھ کے یہ ہے جو محتاج نہ ہو, ایک معنی سمجھ کے یہ ہے کہ جو سب کو نیاز مند بنا لے. اب ان تمام معنی کے ساتھ کیونکہ فکر انسانی کے مدارج الگ الگ ہیں, اس لیے ہر فکر اپنے درجے میں ایک معنی کو لے لیتی ہے, اور تمام آیتوں کا یہی حال ہے کہ تفلی میں کچھ اور انداز سے قرآن پڑھا جاتا ہے, لڑکپن میں کچھ اور انداز سے پڑھا جاتا ہے, قاری کو کچھ اور لطف ملتا ہے, تراویح شریف میں پڑھنے والے کچھ اور لطف کے ساتھ پڑھتے ہیں, تفسیر پر غور کرنے والے کچھ اور انداز میں غور کرتے ہیں,
تعبیر پر غور کرنے والے کچھ اور انداز سے غور کرتے ہیں، امام فخر الدین رازی کچھ اور انداز سے لکھتے ہیں، شیخ محی الدین اسپین کے مشہور فلسفی کسی اور انداز سے قرآن کی تفسیر لکھتے ہیں۔ گر حفظ مراتب نکونی زندیقی، آج 17 دسمبر ہے، آج ترکستان میں عام طور پہ مولانا روم کا دن منایا جا رہا ہے، اور مولانا روم اپنی مثنوی کو کہتے ہیں کہ یہ مثنوی وہ ہے کہ میں نے قرآن سے مغز کو لے لیا ہے، مغز کو لے لیا ہے، اس کو کہا پیش سگا انداختم، میں نے ہڈیاں کتوں کے سامنے پھینک دی ہیں، منز قرآن مغز را برداشتم، میں نے قرآن سے مغز کو لے لیا ہے۔ تو اتنا قابل انسان جس کی یاد منائی جا رہی ہے، وہ بھی قرآن میں کہیں مغز کو دیکھ رہا ہے، کہیں ہڈیوں کو دیکھ رہا ہے، کہیں مغز کو دیکھ رہا ہے، کہیں ہڈیوں کو دیکھ رہا ہے۔ کیوں وہ ہڈیاں کیوں نظر آئی؟ اس لیے نظر آئی کہ اس کے معنی سمجھنے نہیں آئے۔ اگر یہ پتا چلتا کہ یہ بھی وحی ربانی ہے، اور اگر وہ راسخ علم ہوتا تو یہ بتلاتا کہ قیامت تک کے لیے یہی جس کو ہڈی سمجھ رہا ہے، یہ وہ اعزاز ہے جسے علوم کے دریا ابل پائیں گے۔ اگر اس دور میں کوئی کہہ جاتا اس تو کاپ پیشے سگا انداز تک، معلوم نہیں کیا اس کا حشر ہوتا اور علماء اس سے کیا برتاؤ کرتے۔ مگر چونکہ بہت بڑے آدمی کی زبان سے یہ جملہ نکل گیا، اس لیے سب خاموش ہیں، کہتے ہیں ہاں ہاں ہست قرآن در زبان پہلوی، مثنوی مولوی مانوی، مولوی مانوی کی مثنوی فارسی زبان میں قرآن ہے۔ یہاں تک تو آپ نے اس منزل پر پہنچا دیا معجزے کو اللہ کے، معجزے کو اللہ کے، کہ فارسی میں بھی قرآن آ سکتا ہے، اور اگر وہ قرآن کوئی کہہ سکتا ہے تو حضرت جلال الدین رومی کہہ سکتے ہیں جو 661 ہجری میں مر گئے، اور جو حی قیوم ہے۔ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب، تو تک کتاب کو نازل کر رہا ہے اپنی قیومیت کے ساتھ، جب تک قیومیت باقی ہے قرآن باقی ہے۔ اور جو مر گیا اس کا یہ دعویٰ کہ میں نے بھی قرآن زبان پہلوی میں بیان کیا ہے، اس دعوے کو قبول کرنے والے کتنے متشابہات کے پابند ہوں گے، اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں۔ میں نے بہت سی باتیں روانی میں کہہ دی ہیں، اگر محفوظ ہو سکیں اور کبھی ان کا آپ غور و فکر کر سکیں تو شاید آپ کی فکر کے لیے کچھ سرمایہ مل جائے، کچھ ڈیٹا کلیکٹ ہو جائے، کچھ مواد پیدا ہو جائے۔ تو میں یہ بتلا رہا تھا کہ یہ محکم و متشابہ کی منزل جو ہے کہ اس پہ بہت غور و فکر کی ضرورت ہے۔ دل تو یہ چاہتا تھا کہ مسلسل کئی تقریریں اسی ماہ مبارک رمضان میں محکم و متشابہ کی تفصیل میں ہو جائیں، تاکہ صحیح طور پر یہ عنوان سمجھ میں آ جائے۔ ایک بات یاد رکھیے، یہ کلام مجید کے مختلف جملوں کو کیا کہا گیا؟ آیات، کئی آیات، لیکن اسی قرآن نے کہا کہ ہماری آیات فقط قرآن میں نہیں ہے، ومن آیات ہی منامکم فی اللیل، یہ آیت ہماری ہے جو تم کو رات کو نیند آتی ہے، یہ ہماری آیت ہے جو دریاؤں میں کشتیاں چلتی ہیں، یہ ہماری آیتیں ہیں جو سورج طلوع ہوتا ہے، جو چاند نکلتا ہے، یہ ہماری آیتیں ہیں کہ ہم نے تم کو پیدا کیا ہے، یہ ہماری آیتیں ہیں کہ زمین زرخیز ہے۔ تو ایک قرآن ہے جو کتاب تشریعی ہے، ایک کائنات ہے جو کتاب تکوینی ہے۔ کتاب تشریعی میں بھی آیتیں ہیں، کتاب تکوینی میں بھی آیتیں ہیں۔ یہاں آیتیں ایسی ہیں کہ جیسے سورہ آل عمران میں 200 آیتیں، بالکل اسی طرح کتاب تکوینی میں قدرت کا ہر کرشمہ ایک آیت ہے، ہر ذرہ ایک آیت ہے،
ہر جاندار ایک آیت ہے، ہر بے جان ایک آیت ہے، ہر پتا ایک آیت ہے. اسی لیے کبھی سادی نے کہا تھا، برگ درختوں نے سب در نظر ہوشیار، ہر ورق دفتری مارے فتح کردگار، ہر پتا مارے فتح کردگار کا ایک دفتر، یہ بھی ایک آیت. اگر وہ آیت سمجھ میں آ جائے تو محکم ہے، نہ سمجھ میں آئے تو متشابہ. اگر قرآن میں نہ سمجھ میں آئے تو متشابہ ہے، اور عالم تقویم میں نہ سمجھ میں آئے تو متشابہ ہے. اب اس کے لیے آپ نے ایک درخت سے پتے کو توڑ کر اس کو پڑھنے کی کوشش کی، پتے کو رگیں نظر آئیں، رنگ نظر آیا، مسل دیا، بو آئی، یہیں تک آپ رہ گئے. مگر وہ جو علم نباتیات کا ماہر تھا، اس نے رگوں کو دیکھا، اس کے جوف کو دیکھا، اس کے غذا کو حاصل کرنے کے طریقوں کو دیکھا، اس کے خواص پر گفتگو کی، اس کے طریقہ تاثر پر بحث کی، اس کے علاج کو بتلایا، اس کے اثرات کو بتلایا، اس کے ڈیولپمنٹ کو بتلایا، بتلایا کہ انسانیت کے تعلق سے کہاں تک فائدہ مند ہے، کہاں تک مضرت رسا ہے. وہ اس کے لیے محکم ہے، آپ کے لیے متشابہ. پتا ہے اس کے لیے محکم ہے، آپ کے لیے متشابہ. ان کے نمبر ہو جائے تو کوئی آنے دے گا آپ کو؟ اس ان حدود میں آپ گزر نہ سکیں گے، ان حدود میں آپ گزر نہ سکیں گے. کیوں؟ علم نہیں ہے. مگر قرآن مظلوم ہے، قرآن مظلوم ہے، یہ علم نہیں ہے. مگر ہر شخص کے لیے دعویٰ ہے، ہم سے آیا ہے قرآن، برہمن نہیں ہے، مسلمان ہیں. اشارے کو آپ سمجھ رہے؟ برہمنوں نے وید کے سمجھنے سمجھانے کو اپنی ملکیت بنا لیا تھا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم برہمن نہیں، ہم تو مسلمان ہیں، قرآن ہمارے لیے آیا، ہم نہ سمجھیں تو کون سمجھے گا؟ تو کائنات بھی تو آپ ہی کے لیے آئی. ارے خود آپ ہی تو آپ کے لیے ہیں. نطفے کو تو پہلے سمجھ لیجیے، علقے کو سمجھ لیجیے، مضغے کو سمجھ لیجیے، عظام کو سمجھ لیجیے. ارے اپنے متعلق کو طے کر لیجیے کہ بیماریاں کس طرح سے آتی ہیں، صحت کیسے ہوتی ہے، بلائیں کیسے آتی ہیں، کس طرح سے ٹل جاتی ہیں، آپ موسموں سے کیسے متاثر ہوتے ہیں، موسموں کا رد عمل کیا ہوتا ہے. آپ آیات تقویم کو نہ سمجھ سکے، آیات تشریح کو نہ سمجھ سکے، جو آیت تقویم کو سمجھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ محکم ہے، جو نہیں سمجھتا وہ جانتا ہے کہ یہ متشابہ ہے. تو ہر ایک منزل پر، ہر ایک منزل پر، ہر پتا کبھی محکم ہے، کبھی متشابہ. ہر منزل پر، ہر پتا کبھی محکم ہے، کبھی متشابہ. سمجھ میں آ گیا کسی کے تو محکم، نہ سمجھ میں آیا تو متشابہ. اسی طرح سے انسان، کسی کی سمجھ میں آ گیا تو محکم، کسی کی سمجھ میں نہیں آیا تو متشابہ. اسی لیے کہا گیا علی کہیں متشابہ، علی کہیں محکم. سلمان کی سمجھ میں آئے تو محکم، گوجر کی فکر میں آئے تو محکم، عمار جان سکے تو محکم، اور ابن ملزم نہ پہچان سکا تو متشابہ. اور اس طرح سے آیات الہی یہ تکوین، آیات الہی یہ تکوین سمجھ میں آتے ہیں تو محکم، نہ سمجھ میں آتے ہیں تو متشابہ. یعنی محکم و متشابہ کی تقسیم نہیں ہے. جو بحث کر رہا ہوں وہ یہ کہ اتنی آیتیں محکم ہیں قرآن کی، اتنی آیتیں متشابہ ہیں، نہیں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کہیں محکم ہے کہیں متشابہ. جس کے سمجھ میں آ جائے وہ محکم، جس کے سمجھ میں نہ آئے متشابہ. انا آتیناک الکوثر،
جس کے سمجھ میں آئے محکم، جس کے سمجھ میں نہ آئے متشابہ. اگر یہاں تک گفتگو سمجھ میں آئی تو آج اس کو آپ یہاں تک محفوظ رکھیں، اور سلسلہ کلام تو بہرحال آگے بڑھے گا. انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب. جو محکم ہوتا ہے وہ جانے کتاب، جو محکم ہوتا ہے وہ جانے کتاب، وہ جانے حکم. وہاں سے آپ اپنے لیے فیض کو حاصل کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ اپنے لیے دستور لے سکتے ہیں، وہاں سے آپ اپنے لیے لا کو لے سکتے ہیں. ہن ام الکتاب وہ اخر متشابہ، اور اس میں کچھ آیتیں متشابہ ہو جاتی ہیں. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، جن کے دلوں میں کجی ہے، فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنۃ، پریشانی کے لیے، حیرانی کے لیے، اطلاع کے لیے اور فتنہ برپا کرنے. جن کے دلوں میں کجی ہے وہ متشابہ کی پیروی کر. بھائی ہم تو قرآن پر چل رہے ہیں، آپ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، میں صرف آپ کے حافظے کو ذرا سا برش اپ کرتا ہوں، یعنی تازہ کرتا ہوں. تو یزید نے آپ کو یاد نہیں ہے اپنے عمل کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اب جو دو یا تین دن کے بعد آیت پڑھنے والا ہوں آل عمران کی، وہی آیت پڑھی تھی نا، قل اللہم مالک الملک، متشابہ آیت. یعنی اپنے عمل کو حق بجانب ثابت کرنے کے لیے آل عمران کے سورے سے یزید نے آیت پڑھی ہے دربار سامنے، جو حسین برس اپ کرتا ہوں، یعنی تازہ کرتا ہوں. تو یزید نے آپ کو یاد نہیں ہے اپنے عمل کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اب جو دو یا تین دن کے بعد آیت پڑھنے والا ہوں آل عمران کی، وہی آیت پڑھی تھی نا، قل اللہم مالک الملک، متشابہ آیت. یعنی اپنے عمل کو حق بجانب ثابت کرنے کے لیے آل عمران کے سورے سے یزید نے آیت پڑھی ہے دربار سامنے، جو حسین کے لیے یہ ملک نہیں ہے، خدا جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. اما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ، جن کے دلوں میں کجی ہے وہ متشابہات کو پیش کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم اس طرح سے تعویل کر رہے ہیں. وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم، سوا اللہ کو، اور جو علم میں راسخ ہیں ان کے سوا کوئی قرآن کی تعویل نہیں کر سکتا. تعویل قرآن ایک مستقل مسئلہ ہے، ایک مستقل مسئلہ ہے. راسخون فی العلم پر گفتگو آئی تو آپ کے لیے یہ بات بھی نہیں ہے. میڈیسن آپ نے بھی دیکھا ہوگا، اپنی کمیونٹی کا ڈاکٹر، محلے کا ڈاکٹر، شہر کا ڈاکٹر، بہت ہی قابل دل و دماغ، سب سے بڑا ڈاکٹر. اسی طرح سے درجے ہیں، درجے ہیں. لائر اپنی نظر میں بھی ایک لائر ہے، سپریم کورٹ کا بھی ایک لائر ہے. ہر علم میں مراتب ہے، ہر علم میں رسوخ ہے، رسوخ ہے، وارد ہوتا ہے اور کامل ہوتا جاتا ہے. اسی طرح سے قرآن کہتا ہے کہ یا اللہ جانتا ہے اس کی تعلیم کو، یا وہ جو علم میں راسخ ہے، راسخون فی العلم، وہ جانتے ہیں تعلیم جو علم میں راسخ ہے. تو میں علم پر بحث تو میں نے جیسا کہ وعدہ کیا تھا سب سے ماہ محرم میں شروع کروں گا پٹیل پارک میں. ایک بات آج آپ سن لیں مجھ سے، وہ یہ کہ جس کو خدا راسخ کہے اس کے علم کا کیا حال ہوگا. ایک بات یاد ہے، جس کو خدا نہ کہے وہ راسخ ہے، علم میں پورا ہے، اس کے علم کا کیا عالم ہوگا. دوسرے کو ممبر پر خطبہ دے رہے ہیں امیروں نے، ایک مرتبہ بے اختیار تک جلال کے عالم نے کہا
أين الذين زعموا أنهم الراسخون في العلم دوننا؟ تهاهم نور بأطلع راسكو حيث حتى الراسخون في العلم سمكتين. أين الذين زعموا تهاهم نور دي يضمان كبتين أنهم راسخون في العلم دوننا؟ ہمارے علاوہ وہ راسخ کے لئے علم ہے وہ کہاں ہیں؟ کذباً وبغیاً علینا یہ جھوٹ ہے یہ ہم سے بغاوت کا اعلان ہے جو اپنے آپ کو دین میں راسخ کے لئے علم کہے وہ اس گھرانے سے بغاوت ہے کذباً وبغیاً علینا جھوٹ بھی ہے اور بغاوت بھی ہے جھوٹ بھی ہے اور ہم سے دشمنی بھی ہے اس کے بعد تشریف فرماتے ہیں کہ یہ بغاوت کیوں نہیں یہ جھوٹ کیوں کہا گیا فقط اس لیے ان الذين زعموا انهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وطغيان علينا یہ کیوں بغاوت کیوں گئی فقط اس لیے کہ ان رفعنا الله وبزاهم اس لیے کہ اللہ نے ہم کو بلند کر کے ان کو پست کر دیا وَأَدْخَلَهَا اللَّهُ وَأَخْرَجَهُمْ ہم کو مسجد میں داخل کیا ان کو مسجدوں سے خارج کر وَعَاتَانَ اللَّهُ وَحَرَمَهُمْ اور ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار دیا الْأَئِمَّةُ مِنْ قُرَيْشِ قَدْ وُرِثُوا فِي هَذَا الْبَطْنِ مِنْ حَاشِمٍ اور اپنی طرف اشارہ کیا اور کہا الْأَئِمَّةُ مِنْ قُرَيْشِ کی حدیث صحیح ہے مگر حاشم کے اس بطن حاشم کے اس بطن میں ایک تفصیل طلب ارشاد ہے صرف اتنا عرض کر رہا تھا کہ دعویٰ کیا اس نے دعویٰ کیا راسخ فی العلم ہونے کا جس کو حق پہنچتا تھا کہ سلیمی کا دعویٰ کرے وہ سلیمی کہتا ہے راسخ فی العلم ہے اور دنیا نے اس کے علم کو مان لیا زحمت نہیں دوں گا ایک اشارہ اور وہ اپولوجی کے ساتھ معذرت کے ساتھ کیونکہ ہمیشہ میں تکرار سے پرہیز کرتا ہوں لیکن جب کوئی اہم بات ہو تو اس کو یاد رکھنا ضروری ہے میں نے رجب کی تیرہویں شب کو پٹیل پارک میں یوم علی کے جشن میں تقریر کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں یاد کیا تھا کہ رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ انا مدینۃ التقوی رسول نے یہ نہیں کہا انا مدینۃ الزہد رسول نے یہ نہیں کہا انا مدینۃ الرحمۃ یہ نہیں فرمایا کہ میں زہد کا شہر ہوں میں تقوی کا شہر ہوں میں رحمت کا شہر ہوں حالانکہ رحمت ہے رسول حالانکہ آئینہ تقوی ہے رسول حالانکہ آئینہ زہد ہے رسول مگر رسول نے نہیں فرمایا کیوں اس لیے کہ تقوی میجریبل نہیں ہے اس کو کوئی ناپ نہیں سکتا تقوی زہد کو کوئی ناپ نہیں سکتا رحمت کو کوئی ناپ نہیں سکتا میں یہ ربی نہیں ہم دیکھنے والا اندازہ نہیں کر سکتا ایک چل دروازے بند کر کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے آپ کہہ سکتے ہیں اس کے بعد تو کون متقی ہو سکتا ہے نصرانی راہب جو 60 برس تک اپنی مناسبی سے باہر نہیں کرتے وہ بھی کہتے ہیں ہم متقی ہیں ان کے تقوی کو ناپے کون تیلے کون فرمایا انا مدینۃ العلم تاکہ میں یہ ربی علم کو ناپا جا سکتا ہے کتنا علم انا مدینہ کے لیے میں علم کا شہر فقط اس لیے کہ علم میجریبل ہے اس کو کوئی ناپ سکتا ہے توڑ سکتا ہے تو علم میجریبل کیسے ہوتا ہے سلیمی سلیمی سیکھو سیکھو اور چلو سیکھو اور ناپو سیکھو اور دیکھ کرو سیکھو اور اندازہ لگاؤ کہ میرا علم کیا جس چیز کے متعلق پوچھنا ہو پوچھو ایک احمق میں کھڑے ہو کے پوچھا میرے سر میں بال کتنے کہہ تو دیتا ہوں اور کہہ سکتا ہوں مگر تو گنے گا کیسے تاکہ میری تصدیق ہو مجھے کہاں سے جہالت کا پہلو نکال لیا کہ تو میرے علم کو عالم راسی جان لے اگر میں بیتی بتلا دوں تیرے سر کے بالوں کی تو تو تصدیق کیسے کرے گا جہاں میرے سر میں اتنے مگر ایک ایسی بات بتلاتا ہوں کہ جس کی تصدیق تو کرے تیری اولاد کرے تیری نسل کرے تعریف کرے قیامت تک اس بات کی تصدیق ہوتے رہے کہ تیرے گھر میں میرے بچے کا قاتل کا گھر رشتہ رہا
یہ سعد نے سوال کیا، آپ نے اشارہ عمر بن سعد کی طرف کیا، میرے گھر میں میرے بچے کا قاتل پرورش پا رہا ہوں، راسخون فی العلم، انہوں نے کہا تم خرید جا رہی ہے، رسو ہے، رسو ہے، علم میں رسو ہے، اور اسی طرح سے وہ گھرانہ جو راسخ کو لے، راسخ کو لے، باپ نے کہا، باپ نے کہا اوپر کے ممبر پر ساز سے تو تیرے گھر میں میرے بچے کا قاتل پرورش پا رہا، اور بیٹے نے کہا عبداللہ ابن عباس سے مکے سے نکلتے وقت جب ابن عباس نے کہا فرزند رسول نہ جائیں مولا نہ جائیں، اور اگر جاتے ہیں ان کے بچوں کو ساتھ لے عورتوں کو ساتھ لے، تو ابن عباس اللہ ہن سبایا اللہ سے سوچتا ہے کہ میری بہنوں کو در بدر دے، اور ان کا در بدر پھرنا لازم ہے، ان کا در بدر انہیں ابھی شہادت نہیں ہوئی، آنکھوں کے سامنے ہے کہ زینب در بدر ہے، زینب بے پردہ ہے، ان اللہ شاندرا ان سبایا اللہ یہ چاہتا ہے کہ محمد کی نواسیاں بے پردہ ہو جائے، واقر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، خدا ان نواسا محمد وعلى محمد کا ہم کو قانون ایمان کر، ہمارے حوائج دنیا دنیاوی بدلا، ہم کو فہم قرآن کی توفیق عطا کرنا، تعظیم کرنا،